कोलेस्ट्रॉल को अगर मैं ये कहूँ कि आपकी सेहत का सबसे बड़ा दुश्मन है, तो ये गलत नहीं होगा। उसकी वजह ये है कि जितनी भी बीमारियां हैं, चाहे वो शुगर है, ब्लड प्रेशर है, इनका जो अल्टीमेट आपकी बॉडी के ऊपर असर होता है, वो भी यही होता है कि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा देती हैं, जिससे आपको खुदा न खास्ता हार्ट अटैक होने के, गुर्दों की खराबी होने के या फालिज होने के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। इसलिए एक ऐसी चीज अगर मैं कहूँ कि आपको इसको कंट्रोल में रखना है, तो वो आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल है। मेरा नाम डॉक्टर अतीक है और आज की इस वीडियो के अंदर हम कोलेस्ट्रॉल के बारे में तफसील से बात करेंगे कि इसकी कितनी किस्में हैं, कौन सा बुरा कोलेस्ट्रॉल है, कौन सा अच्छा कोलेस्ट्रॉल है, ये बढ़ता क्यों है और इसको आपको अगर कम करना है वो भी बगैर दवाई के, तो वो आप कैसे कर सकते। कोलेस्ट्रॉल को आप ये समझ लें कि ये चिकनाई की एक किस्म है। इसको अगर मैं आसान लफ्जों में बताऊं तो ये हमारी बॉडी में 3 शक्लों में पाया जाता है। ज्यादातर लोगों को लगता है कि अगर वो सिर्फ कोलेस्ट्रॉल की रिपोर्ट करवा लें तो उससे उन्हें अपनी सेहत के बारे में या अपनी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल के बारे में सही तरह से पता चल जाएगा। तो ये बिल्कुल गलत है। अक्सर लोग मेरे साथ भी शेयर करते हैं कि हमने कोलेस्ट्रॉल की रिपोर्ट करवाई, ये 230 है, 240 है, थोड़ी सी बढ़ी हुई है, डॉक्टर साहब हमें बताएं कि क्या करना है। लेकिन अगर आपने अपनी ओवरऑल सेहत को देखना है, अपनी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल का सही लेवल चेक करना है, तो उसके लिए आपको एक टेस्ट जिसको हम लिपिड प्रोफाइल कहते हैं करवाना चाहिए। आइडियली फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल, इसलिए क्योंकि उसके अंदर ट्राइग्लिसराइड्स होता है, उसका लेवल आपकी खुराक की वजह से काफी ऊपर नीचे होता है। तो 8 से 10 घंटे की फास्टिंग के बाद आपको फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल का टेस्ट करवाना चाहिए। अब जब आप टेस्ट करवाएंगे तो उसमें हमने 3 नंबरों को बड़े गौर से देखना है। एक है एलडीएल कोलेस्ट्रॉल, एक है एचडीएल कोलेस्ट्रॉल और एक है ट्राइग्लिसराइड्स। अब हम इन तीनों के बारे में समझते हैं कि ये बेसिकली क्या है। हम जो भी डाइट खा रहे होते हैं उसमें से जो कोलेस्ट्रॉल या चिकनाई होती है वो हमारे खून में चला जाता है। जैसे कोलेस्ट्रॉल पानी के अंदर नहीं घुलता, चिकनाई पानी के अंदर मिक्स नहीं होती, इसी तरह से ये चिकनाई हमारे खून के अंदर भी मिक्स नहीं होती। अब इसको ठिकाने लगाना है, उसके लिए 2 गाड़ियां होती हैं। एक गाड़ी का नाम है एलडीएल और दूसरी का नाम है एचडीएल। एलडीएल क्या करती है कि ये कोलेस्ट्रॉल या चिकनाई को आपके खून से जहां जहां पे उसकी जरूरत होती है वहां वहां पे उसको पहुंचाती है। लेकिन जब ये खून को लेके जा रही होती है, थोड़ी थोड़ी सी जो चिकनाई या कोलेस्ट्रॉल है वो आपकी नालियों के अंदर भी छोड़ दी जाती है, जिसकी वजह से ये थोड़ा थोड़ा कोलेस्ट्रॉल आपकी नालियों के अंदर जमा होना शुरू हो जाता है। इसलिए हम एलडीएल को, जो कि खून से कोलेस्ट्रॉल को अपने जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक लेके जा रही है, इसको बुरा कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। एलडीएल जो है वो बुरा कोलेस्ट्रॉल कहलाता है। इसके बरक्स जो एचडीएल है वो अच्छा कोलेस्ट्रॉल कहलाता है, क्योंकि ये क्या करता है कि जो आपके खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल है यहाँ से इकट्ठा करके आपके जिगर की तरफ लेके जाता है। आपकी समझें कि जो खून के अंदर चिकनाई जमा हो रही है उसकी सफाई करता है। इसलिए एचडीएल जो है वो अच्छा कोलेस्ट्रॉल कहलाता है। और थर्ड किस्म जो होती है वो ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं। ट्राइग्लिसराइड्स क्या है? अक्सर लोगों का ख्याल होता है कि हम अगर ज़्यादा चिकनाई खाएंगे, ज़्यादा ऑयली चीज़ें खाएंगे तो उसी से बढ़ता है। ये पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा जो कोलेस्ट्रॉल के अंदर बढ़ी हुई वैल्यू होती है वो मैं ज़्यादातर लोगों में ट्राइग्लिसराइड्स की ही देखता हूँ। उसकी वजूहत के बारे में बात करेंगे। लेकिन जो ट्राइग्लिसराइड्स हैं बेसिकली वो सिर्फ चिकनाई से नहीं बढ़ते। ये क्या है कि आप जो भी खाना खा रहे हैं उसमें से जो एक्स्ट्रा एनर्जी है, जो एक्स्ट्रा कैलोरीज हैं वो बॉडी स्टोर करती है, वो उसको समझ लें कि स्टोर करने का एक तरीका जो है वो ट्राइग्लिसराइड्स बनाना है, जो कि हमारे जिगर में बन रहे होते हैं। अब अगर आप ज्यादा हर टाइम खाना ज्यादा खाते रहेंगे तो ये ट्राइग्लिसराइड्स का नंबर जो है बढ़ता जाएगा। अब बात करते हैं लिपिड प्रोफाइल रिपोर्ट के बारे में। अगर आपने रिपोर्ट करवा ली है तो आपने इसको कैसे देखना है, कैसे जांचना है इस लिपिड प्रोफाइल की रिपोर्ट। सबसे पहले तो एलडीएल का लेवल देखें। अगर आप ओवरऑल हेल्दी हैं, आपको कोई शुगर, ब्लड प्रेशर, हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है, तो ये लेवल आइडियली 110 से नीचे होना चाहिए। 116 से नीचे भी जो है वो काबिल कबूल है। लेकिन जिन लोगों को दिल के मसाइल हैं, शुगर का मसला है या रिस्क फैक्टर्स ज्यादा हैं, उनके अंदर ये जो वैल्यू है वो लेटेस्ट गाइडलाइंस के मुताबिक 70 से भी कम होनी चाहिए, ताकि उनके अंदर जो हार्ट अटैक खुदा न खास्ता होने के या गुर्दों की खराबी होने के चांसेस कम किया जा सके। दूसरी जो वैल्यू है जिसको हम एचडीएल कहते हैं, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन है, इसकी वैल्यू जो है वो तकरीबन मर्दों में 40 से ज़्यादा और ख़वातीन में 50 से ज़्यादा होगी। तो फिर ये आपके लिए कार्डियो प्रोटेक्टिव होगी, आपके दिल को, गुर्दों को बचाने में काम आएगी, आपकी नालियों में से जो कोलेस्ट्रॉल या चिकनाई जमा हो रही है उसको निकालने में मदद देगी। थर्ड जो टाइप ऑफ कोलेस्ट्रॉल है जिसको आपने रिपोर्ट में देखना है वो ट्राइग्लिसराइड्स है। नॉर्मली एक हेल्दी बंदे के अंदर ये ट्राइग्लिसराइड्स का जो लेवल है वो 150 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम होना चाहिए। ये वैल्यू जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी सेहत के मसाइल उतने ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। थोड़ा सा मैं ट्राइग्लिसराइड्स के बारे में ज़्यादा बात करूंगा, इसलिए कि पाकिस्तानी जो खुराक है उसकी वजह से ज़्यादातर लोगों में जो मैंने देखा ट्राइग्लिसराइड्स का लेवल जो है वो बड़ा रहता है। अक्सर एचडीएल जो है वो कम आता है, हालांकि वो ज़्यादा होना चाहिए। एलडीएल भी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा होता अक्सर लोगों में, अनलेस उनको को बहुत ज़्यादा सेहत के मसाइल हों। लेकिन ट्राइग्लिसराइड्स तो हर दूसरे बंदे का जब भी मैं रिपोर्ट करवाता हूँ लिपिड प्रोफाइल की तो वो बड़ा होता है।
اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ بیسک یہ ہے کہ جو ہمارے کھانے ہیں وہ ہیں ہی اس ٹائپ کے کہ ان سے ٹرائیگلیسرائڈز بڑھے گا ہی بڑھے گا. زیادہ تر لوگوں کو لگتا ہے میں تو چکنائی زیادہ کھاتا نہیں ہوں، لیکن ہماری جو ڈائٹ ہے اس میں جو کاربوہائیڈریٹس ہے اس کا حصہ بہت زیادہ ہے. ہم صبح اٹھتے ہیں، ہم پراٹھا یا روٹی کھاتے ہیں، روٹیاں بھی 2 2 3 3 کھا جاتے ہیں. اس کے علاوہ ناشتے کو ہم نے بہت فینسی اپنی طرف سے سمجھتے ہیں، اس کے اندر بیکری آئٹمز ہیں بہت زیادہ، بسکٹس ہیں یا کیک رس وغیرہ ہیں یا رس ہیں. اسی طرح دوپہر کے کھانے میں آپ کے چاول ہوں گے، چاول بھی جو ہیں وہ بہت زیادہ مقدار میں ہوں گے، بڑی پلیٹ جو ہے چاول کی وہ ہم کھا لیتے ہیں. تو اس طرح سے پورے دن میں جو ہمارا کھانا ہے نا اس کے اندر کاربوہائیڈریٹس کی مقدار، نشاستے کی مقدار بہت زیادہ ہے. اور چکنائی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے ہمارے کھانوں کے اندر. بریانی کے اندر بہت زیادہ آئل استعمال ہوتا ہے. اسی طرح سالن بناتے ہیں، کڑھائی بناتے ہیں، اس کے اندر بھی آئل کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. ایک تو آئل کی وجہ سے چکنائی بڑھ رہی ہوتی ہے، دوسرا کاربوہائیڈریٹس کی کیونکہ مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے کھانے کے اندر، اس وجہ سے بھی پھر جو ہے آپ کی باڈی کے اندر کولیسٹرول بھی بڑھ رہا ہوتا ہے، ٹرائیگلیسرائڈ اسپیشلی بڑھ رہے ہوتے ہیں. اکثر لوگوں کو جب میں پھر یہ بتاتا ہوں تو کہتے ہیں ہمارے تو بزرگ بھی یہی کھانے کھاتے تھے اور ماشاءاللہ وہ 100 100 سال زندہ رہے. لیکن وہ ایک فرق بھول جاتے ہیں کہ اس ٹائم کی زندگی میں اور اس ٹائم کی زندگی میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس ٹائم پہ سائیکل بھی کسی کسی کے پاس ہوتی تھی، ڈیلی 15 سے 20 کلومیٹر چلنا تو ایک معمول تھا. اب یا تو آپ موٹر سائیکل پہ سفر کر رہے ہیں یا آپ کسی بھی گاڑی میں یا بس میں سفر کر رہے ہیں تو آپ کا پیدل چلنا تقریباً اب ختم ہو چکا ہے. دوسرا سائیکل بچوں کے پاس بھی نہیں ہے آج کل، تو بڑے تو بالکل ہی نہیں چلاتے. تو ایگزرشن کا جو لیول ہے پہلے تھا وہ بالکل کم ہو گیا تھا. تو وہ لوگ جو بھی کھاتے، جو بھی ان کی ڈائٹ میں ہوتا، وہ ان کو ہضم کرنا اس کے لیے کوئی بالکل بھی مشکل کام نہیں تھا، کیونکہ ان کی جو پورے دن کی ایگزرشن تھی وہ بہت زیادہ تھی. اب ہر چیز جو ہے وہ مشینی ہو گئی ہے. اگر آپ نے کسی سے رابطہ کرنا ہے تو فون پہ رابطہ ہو سکتا ہے، کسی سے جا کے ملنے کی ضرورت نہیں. تو اس لیے اس لائف سٹائل کو آپ پہلے والی لائف سٹائل سے کمپیئر نہیں کر سکتے کہ پہلے بھی سارے گندم بھی کھاتے تھے اور چاول بھی کھاتے تھے، سارا کچھ کھاتے تھے. لیکن میں منع نہیں کر رہا کہ آپ یہ چیزیں نہ کھائیں، آپ یہ چیزیں بھی کھائیں، لیکن ان کی کوانٹٹی کو آپ کو کم کرنا ہوگا. اگر آپ نے اپنی صحت کو برقرار رکھنا ہے، اپنے آپ کو صحت مند کرنا ہے، تو ایک سے زیادہ ایک ٹائم پہ روٹی نہ کھائیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایک روٹی کھانے سے آپ کی بھوک جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہی تو دوسرے پورشن کو بڑھا دیں. آپ جو ہے وہ چکن کو بڑھا دیں، دال کو بڑھا دیں، سبزی کو بڑھا دیں. ایک چیز یہ نہیں ہے کہ 2 روٹیاں کھائیں گے تو آپ کا پیٹ بڑھے گا. اگر آپ سالن تھوڑا سا زیادہ لے لیں گے وہ اس سے بہتر ہے کہ آپ 2 روٹیاں کھائیں. اسی طرح ہی اگر آپ چکن یا دال تھوڑی زیادہ لے لیں گے تو وہ بہتر ہے کہ آپ 2 روٹیاں کھائیں. ٹھیک ہے. اور جو آپ سالن بنا رہے ہیں، دال بنا رہے ہیں، اس کو آپ نے کم سے کم آئل میں بنانا ہے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ جی ٹیسٹ زیادہ اس طرح سے نہیں بنتا تو آپ کوشش کریں کہ وہ جو آئل ایکسٹرا آپ کو تری کی شکل میں نظر آ رہا ہے اس کو نکال کے کھانے میں کھائیں. ٹھیک ہے نا. کھانا بے شک اسی طرح سے پکا لیں لیکن کھانا کھاتے ہوئے اس کو نکال دیں. اس کے علاوہ جو چاول ہیں وہ کوشش کریں کہ آپ 200 گرام سے زیادہ چاول ایک ٹائم پہ نہ کھائیں. اکثر لوگوں کو لگتا ہے کہ جناب ایک پلیٹ چاول ہی تو کھائیے، لیکن جو ایک بڑی پلیٹ ہے چاولوں کی اس کے اندر آپ کو 1000 تک کیلوریز بھی مل جاتی ہے، کیونکہ ایک تو اس میں آئل بہت زیادہ ہے، کاربوہائیڈریٹس بہت زیادہ ہے، تو اس کی کیلوریز بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں. اس کے پورشن کو کم کریں، کیونکہ آپ روٹیوں میں تو کیلکولیٹ کر پاتے ہیں کہ بھئی ایک روٹی کھائی 2 روٹی کھائی. چاولوں میں اکثر لوگ کیلکولیٹ نہیں کر پاتے کہ اسے کتنے چاول کھانے چاہیے. تو اندازاً اگر آپ نے چاول کھانے ہیں تو 200 گرام جو ہے نا وہ چاول زیادہ سے زیادہ آپ ایک ٹائم پہ کھائیں. جب آپ اس طرح کے جو ریفائنڈ کاربس ہیں، سفید چاول ہے، میدا ہے، پراٹھے ہیں، بیکری ہے، کم کریں گے تو آٹومیٹکلی آپ کا ٹرائیگلیسرائڈ جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. کاربوہائیڈریٹس ہماری زندگی کے لیے بہت اہم ہے، لیکن وہ سبزیوں میں بھی ہیں، وہ پھلوں کے اندر بھی ہیں، وہ دودھ دہی سے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو تلی ہوئی چیزیں ہیں، پکوڑے ہیں، سموسے ہیں، باہر کی بہت زیادہ چیزیں ہیں، ہفتے 10 دن میں 15 دن میں ایک دفعہ کھانا کوئی مذائقہ نہیں ہے، آپ کھا سکتے ہیں، لیکن وہ آپ ڈیلی کی اپنی روٹین کا حصہ نہ بنائیں. اسی طرح جو کاربونیٹڈ ڈرنکس ہیں وہ روزانہ نہ پئیں. یہ ساری چیزیں مل کے آپ کا ٹرائیگلیسرائڈس بڑھا رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ میں زیادہ تر اپنے مریضوں میں دیکھتا ہوں کہ ان کا ٹرائیگلیسرائڈس بھی بڑا ہوتا ہے، ایل ڈی ایل بھی بڑا ہوتا ہے اور ایچ ڈی ایل کم ہوا ہوتا ہے. حالانکہ یہ بالکل الٹ ہونا چاہیے کہ ایچ ڈی ایل کو آپ نے بڑھانا ہے، ٹرائیگلیسرائڈس کو کم رکھنا ہے، ایل ڈی ایل کو کم رکھنا ہے. اس کے علاوہ ایکسرسائز بہت ضروری ہے. ڈیلی 30 منٹس کی بے شک آپ اچھی تیز برسک واک کر لیں، یہ بھی کافی ہے صحت کے لیے. اس کے علاوہ کھانے کے اندر پھلوں سبزیوں کا، فائبر کا جو استعمال ہے وہ زیادہ کریں. یہ بھی آپ کی باڈی میں کولیسٹرول کو جذب ہونے سے روکتے ہیں، یہ بھی آپ کی باڈی کے اندر کولیسٹرول کو کم کرتے ہیں. اگر آپ ان چیزوں کو اپنی روٹین میں لے آئیں گے تو آپ کو کولیسٹرول کو کم کرنے کے لیے کسی دوائی کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن اگر پھر بھی آپ اپنے لائف سٹائل کو صحیح نہیں کر پاتے اور آپ کا کولیسٹرول بڑا رہتا ہے تو پھر اس کے لیے کولیسٹرول کو کم کرنے کی مختلف دوائیاں ہیں، جس کے اندر پھر اسٹیٹنز ہیں جو کہ سب سے زیادہ کامنلی یوز کیے جاتے ہیں. امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو کولیسٹرول کی رپورٹ اور یہ کیوں بڑھتا ہے، اس کو کم کیسے کرنا ہے، اس سارے کے بارے میں تفصیلاً جو ہے وہ پتہ چل گیا ہوگا. اگر آپ بھی اپنے کولیسٹرول کی وجہ سے تنگ ہیں تو امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو کافی یوزفل انفارمیشن مل گئی ہوگی. اگر اس ویڈیو پہ آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کسی دوائی کی بھی ضرورت نہیں رہے گی. اللہ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو اور تمام اہل ویال کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.